आज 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 कल सुप्रीम कोर्ट और आज सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया है। ये हक और सच की फतह है और आईन और कानून की फतह है और एक न एक दिन हक जरूर आएगा और बातिल हमेशा के लिए मिटेगा इंशाअल्लाह। ये जंग हम इस जंग में इमरान खान के साथ करे हैं। हम अल्लाह के सिवा किसी के सामने नहीं झुकते सारा पल्ला भारी है, उतार के देखो सारा पल्ला भारी है। जिंदाबाद। आई हुई है। अगर खुदा न खास्ता कोई ऐसा फैसला होता तो तमाम खवातीन की ये इंसल्ट थी। मैं समझती हूँ बुशरा बीबी की पाक दामनी को कोर्ट ने भी साबित कर दिया और जिन घटिया लोगों ने इतना घटिया केस किया था उनको भी सजा मिलनी चाहिए। इमरान खान जिंदाबाद, बुशरा बीबी जिंदाबाद। बेहतरीन फैसला हुआ है, उनकी बुशरा बीबी की पाक दामनी साबित हो गई, इमरान खान की पाक दामनी साबित हो गई। अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान की तमाम खवातीन की जीत हुई। ऐसे लोगों ने जिन्होंने इतना घटिया और बददियानती पे केस बनाया उन सबको सजा मिलनी चाहिए। देखिए अब तो कोई जवाब नहीं है खान साहब को और बुशरा बीबी को जो है अंदर रखने का, फिर फोर रिहा कर देना चाहिए। अब तो तरीन केस तो ये इद्दत वाला घटिया केस था, उसमें से जब खान साहब और बुशरा बीबी सरखुरू हो गए तो बाकी झूठे केसेस में भी सरखुरू हो जाएंगे। मेरिट के ऊपर फैसले चाहिए थे, डील में नहीं चाहिए थे। बहुत देर हो गई, बहुत इज्जतदार लोगों की बुशरा बीबी की पाकदामन खवातीन की पगड़ियां उछाली गई, इज्जत उछाली गई, लेकिन अल्लाह ताला ने हक अल्लाह हक है, सच का खुदा है। अल्लाह ताला ने बुशरा बीबी को खान साहब को सरखुरू किया। तमाम लोगों को जिन्होंने इतना घटिया केस किया उन सबको सजा मिलनी चाहिए। अदालत के बाहर मौजूद है। ये तहरीक इंसाफ अदालत के जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अभी चंद लम्हे कबल हमने इस इद्दत वाले मुकदमे में इख्तितामी बहस की है और अदालत को ये बताया है कि ये मुकदमा तमाम आलम में पाकिस्तान के लिए शर्मसारी का बायस है। सियासत को इस सतह पे कभी नहीं आना चाहिए कि आप अपने सियासी हरीफ के घर में जाके आप माहवारियां गिनने की कोशिश करें। यहां दरख्वास्त दी गई कि एक मेडिकल कमीशन बनाया जाए जो 2018 की माहवारियों की छानबीन करे। मैं कहता हूं ये अफसोस का मकाम है, ये इंतहाई अफसोस का मकाम है और अब ये मामला अदालत के हाथ में है। हमने सुप्रीम कोर्ट के हवाले दिए, कानून अदालत के सामने रखा। ये बात बिल्कुल वाज़ेह है कि शरीयत में हमारे सुप्रीम कोर्ट के फैसलों के मुताबिक औरत का कहना उसके जिस्म के हवाले से, उसकी ज़ात के हवाले से हतमी है। कोई और इसमें झांक नहीं सकता। अगर ये कह दिया गया कि मामलात तमाम हो चुके थे, इद्दत की मुद्दत गुजर चुकी थी, जो हमारे सुप्रीम कोर्ट ने मुद्दत रखी है उससे ज्यादा वक्त गुजर चुका था, तो किसी को हक नहीं है कि वो इसको झुटलाए। ये मुकदमा कभी बनना ही नहीं चाहिए था, इस मुकदमे को कभी चलना ही नहीं चाहिए था।
ہم پاکستان کی تمام عورتوں کی عزت کے لیے یہاں کھڑے ہیں. ہم کھڑے ہیں پاکستان میں چادر اور چار دیواری کے تقدس کے لیے. ہم آپ سے, پوری قوم سے یہ التجا کرتے ہیں کہ اس مقدمے کے ساتھ ہمارا ساتھ دیجئے, اپنی آواز بلند کیجئے, ریاست پاکستان کو بتائیے کہ عورت کی حرمت ہمیں عزیز ہے, عورت کی حرمت شریعت میں, ہمارے قانون میں معتبر ہے, برتر ہے. یہ مقدمہ انتہائی گھٹیا مقدمہ ہے, واقعاتی طور پہ بھی اور قانون کی نظر میں بھی. ایک شخص کو گرفتار کیا جاتا ہے, 4 مہینے وہ غائب رہتا ہے خاور مانے کا, اور اس کے بعد آ کے وہ درخواست دیتا ہے نکاح کے 5 سال اور 11 مہینوں کے بعد. عمران خان صاحب اور بشرا بی بی کا نکاح 1 جنوری 2018 کو ہوتا ہے, اور یہ درخواست نومبر 2023 میں داخل کی جاتی ہے. تو آپ کے سامنے ہیں تمام واقعات کہ کس طرح لوگوں کو مہروں کے طور پہ استعمال کیا جا رہا ہے سیاسی مقاصد کے لیے. سیاسی مقصد یہ ہرگز نہیں ہو سکتا کہ آپ عورت کی حرمت پر حملہ کریں. تو میں آپ کے توسط پاکستان کے عوام سے, پورے پاکستان سے یہ درخواست کرتا ہوں کہ آپ جہاں کہیں بھی ہیں اپنی آواز بلند کیجئے اس تمام بے حرمتی کے خلاف. آپ کہیے کہ ہمیں اس نہج کی سیاست قبول نہیں ہے, یہ نہ شریعت کے مطابق ہے نہ قانون کے مطابق ہے. انشاءاللہ 3 بجے ہم سمجھتے ہیں ہماری فتح ہوگی. لیکن میں قوم کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ کل سپریم کورٹ نے ایک تاریخی فیصلہ دیا, لیکن یاد رہے اس سے پہلے ہم الیکشن کمیشن میں مقدمہ ہار چکے تھے, پشاور ہائی کورٹ میں مقدمہ ہار چکے تھے, سپریم کورٹ میں بالآخر سنوائی ہوئی, ہماری جماعت کے تشخص کو مانا گیا, ہمیں پی ٹی آئی کے طور پہ اسمبلی کا ممبر مانا گیا. یہ مقدمہ بھی آگے چلے گا, دونوں میں سے ایک فریق یقیناً ہائی کورٹ جائے گا اور پھر معاملہ سپریم کورٹ میں بھی جائے گا. لہٰذا کوئی بھی فیصلہ ہو, ہم نے دل نہیں ہارنا, ہم نے لڑتے رہنا ہے, آخری اوور کے آخری بال تک ہم نے لڑنا ہے, جیسا عمران خان صاحب کہتے ہیں. تو انشاءاللہ حق اور سچ کی فتح ہوگی, اس فتح کو کوئی ٹال نہیں سکتا. آپ کا بہت شکریہ. سلمان اکرم راجہ صاحب, آپ کے آرگومنٹ تو بڑے جاندار تھے, لیکن اس کے باوجود بھی فیصلہ آپ لوگوں کے خلاف آیا. اب آپ کیا توقع کر رہے ہیں اس اپیل میں؟ دیکھیں, یہ اپیل جو ہے جس تناظر میں ہوئی آج, وہ بھی سامنے رہے قوم کے. 20 فروری کو اپیل دائر ہوتی ہے, سیشن جج اسلام آباد مقدمہ سنتے ہیں 3.5 ماہ. 29 مئی کا جو دن تھا وہ فیصلہ سنانے کے لیے مقرر تھا. فیصلہ سنانے والے دن وہ جج صاحب آ کے کہتے ہیں کہ بوجو میں قاصر ہوں, میں فیصلہ نہیں سنا سکتا. تو قوم فیصلہ کرے کہ ان جج صاحبان پر یا ان جج صاحب پر کیا دباؤ تھا کہ 29 مئی کو وہ فیصلہ نہ سنا سکے. پھر مقدمہ ان سے چھین کر, ان سے لے کر ان جج صاحب کو بالخصوص دیا جاتا ہے. ان جج صاحب نے مجھ سے پوچھا کہ کیا آپ کو مجھ پر اعتبار ہے, میں نے کہا میں منتظر ہوں اعتبار کا, دیکھیں گے ہم کیا ہوتا ہے. لہٰذا جس تناظر میں, جس سیاق و سباق میں یہ مقدمہ اس عدالت میں آیا وہ ہمارے لیے تشویشناک ہے, لیکن اس کے باوجود ہم نے قانون اور آئین اور واقعات کے مطابق مقدمہ لڑا, پروفیشنلی مقدمہ لڑا. ہم توقع کرتے ہیں کہ فیصلہ بھی قانون اور آئین کے مطابق آئے گا, واقعات کے مطابق آئے گا. لیکن فیصلہ اگر اس سے ہٹ کر آتا ہے تو ہم ہائی کورٹ جائیں گے, ہم سپریم کورٹ جائیں گے, ہم انشاءاللہ کامیاب ہوں گے. فتح ہماری ہے کیونکہ ہم حق اور سچ پہ کھڑے ہیں. بہت شکریہ.